السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ، اما بعد. ناظرین کرام، میں آپ کا میزبان حافظ شاہ فہد ثنابلی ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں، آپ کا اپنا پسندیدہ پروگرام لے کر جس کا نام ہے ہماری سحری. ناظرین، یہ آپ کا اپنا پروگرام ہے، آپ مسلسل دیکھ رہے ہیں کہ ہم علماء کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور رمضان سے متعلق اہم مسائل کا حل آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے. آج بھی الحمدللہ ہمارے ساتھ ہمارے مہمان علماء موجود ہیں. آج کے اس پروگرام میں ہمارے ساتھ ہمارے بڑے ہی محترم فضیلۃ الشیخ مولانا مقصود الحسن فیضی حفظہ اللہ تشریف فرما ہے، جو ریاض سے تعلق رکھتے ہیں. اسی طریقے سے ہمارے درمیان فضیلۃ الشیخ مولانا کفایت اللہ ثنابلی صاحب بھی تشریف رکھتے ہیں، جو ممبئی سے تعلق رکھتے ہیں. اسی طریقے سے ہمارے درمیان ہمارے بڑے ہی محترم جناب شکیل احمد صاحب بھی تشریف رکھتے ہیں، جو انشاءاللہ آپ کی خدمت میں چند اشعار پیش کریں گے. ناظرین، میں یہ چاہوں گا کہ سب سے پہلے آپ کی خدمت میں چند اشعار پیش کیے جائیں، اس لیے میں گزارش کروں گا اپنے مہمان سے کہ چند اشعار پیش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک بہت ہی مشہور نظم پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں. مظلوم کے دل کا ہر نالہ تاثیر میں ڈوبا ہوتا ہے، ظالم کو خبر کر دے کوئی انجام ستم کیا ہوتا ہے. مظلوم کے دل کا ہر نالہ تاثیر میں ڈوبا ہوتا ہے. ان مرد مجاہد کے صدقے جس نے یہ سبق دنیا کو دیا، تلوار کے سائے میں ہو ادا، سجدہ وہی سجدہ ہوتا ہے. تلوار کے سائے میں ہو ادا، سجدہ وہی سجدہ ہوتا ہے. گلشن میں نشے من کو میرے یہ کہہ کے جلایا مالی نے، جب کوئی نشے من جلتا ہے گلشن میں اجالا ہوتا ہے. مظلوم کے دل کا ہر نالہ تاثیر میں ڈوبا ہوتا ہے. جب ظلم گزرتا ہے حد سے قدرت کو جلالا جاتا ہے، فرعون کا سر جب اٹھتا ہے موسیٰ کوئی پیدا ہوتا ہے. مظلوم کے دل کا ہر نالہ تاثیر میں ڈوبا ہوتا ہے. میں حسن ترنم سے پہلے اندازِ ترنم دیتا ہوں، آواز میں میرے جادو ہے، ہر لفظ میں شعلہ ہوتا ہے. مظلوم کے دل کا ہر نالہ تاثیر میں ڈوبا ہوتا ہے، ظالم کو خبر کر دے کوئی انجام ستم کیا ہوتا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ، ماشاء اللہ. ناظرین، آپ نے دیکھا بڑے ہی پیارے انداز میں انہوں نے اشعار پیش کیے.
ماشاءاللہ جس طرح کلام تھا اسی انداز میں آواز میں بھی وہ رقت وہ تاثیر تھی جسے آپ نے محسوس کیا ہوگا۔ ناظرین، اس سے پہلے ہماری گفتگو تراویح کے تعلق سے ہو رہی تھی اور یہ سوال اور یہ مسئلہ سامنے آیا تھا، کیا تراویح کی نماز جو جماعت کے ساتھ ادا کی جاتی ہے یہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایجاد ہے؟ اس تعلق سے بڑی نفیس اور بڑی عمدہ گفتگو ہمارے سامنے آئی۔ شیخ محترم نے بڑے ہی پیارے انداز میں یہ مسئلہ واضح کیا کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے احیاء سنت کا کام کیا تھا، اللہ کے نبی کا جو طریقہ تھا، آپ کی جو سنت تھی، اسے انہوں نے رائج کیا، اسے جاری کرایا۔ جیسا کہ آپ نے یہ سنا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ شدید خواہش تھی، آپ کی یہ چاہت تھی کہ اس کا اہتمام کیا جائے، لیکن مشقت کی وجہ سے، پریشانی کی وجہ سے اللہ کے نبی نے اسے ترک کر دیا۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی کی اس چاہت کا خیال رکھا، آپ کی اس منشا کا خیال رکھا، اور انہوں نے دوبارہ اس سنت کو جاری کیا۔ ناظرین، یہ بڑا اہم مسئلہ ہے۔ اسی سے متعلق ایک اور اہم سوال، ایک ایسا سوال جو بہت سارے لوگوں کو ذہن و دماغ میں پیدا ہوتا ہے، وہ بھی انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ شیخ، ہماری گفتگو تراویح کے تعلق سے ہو رہی تھی اور یہ بات سامنے آئی کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے احیاء سنت کا کام کیا، بڑی اہم چیز ہے، لیکن اسی سے متعلق ایک سوال ہے۔ سوال یہ ہے کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس موقع سے جو جملہ ادا کیا، جو آپ نے فرمایا، وہ یہ کہ نعمت البدعۃ ہادی، تو اس سے بھی لوگوں کے سمجھ میں یہ بات آتی ہے کہ شاید انہوں نے جو یہ کام کیا، یہ انہوں نے اپنی طرف سے کیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ دیکھیے، اگر کوئی آدمی محض بحث اور حجت کرنا چاہے تو اس کے تو بہت سے ذرائع اور بہت سے طریقے ہو سکتے ہیں، جی، لیکن پچھلی ہماری گفتگو جو ہوئی ہے، خاص طور پر ہمارے عزیز نے اسی تفصیل سے بیان کی، کیا فعلاً یہ چیز بدعت ہے؟ جی، سوال ہے ہر آدمی سے، ناظرین سے سوال ہے کہ پچھلی گفتگو سے اور نہایت ہی مدلل انداز میں پیش کی گئی، جی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قول، عمل، آپ کے طریقے اور پھر صحابہ اور ائمہ کا جو طریقہ رہا ہے، جی، کیا اس سے یہ بات معلوم ہوئی کہ یہ تراویح جماعت سے پڑھنا بدعت ہے؟ جی، حضرت ابی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جیسا کہ طبرانی صغیر وغیرہ میں ہے، حافظ امام ذہبی رحمہ اللہ اس حدیث کو قوی قرار دیتے ہیں، حافظ ہیثمی نے اس کو قوی قرار دیا ہے، حافظ ابن حجر نے اس کو حسن قرار دیا ہے۔ یہ خاص طور پر، یہ تو علماء جرح و تعدیل چوٹی کا علماء ہے نا، الذهبی اور ابن حجر، جی، کیا اس حدیث کے اندر نہیں ہے کہ ابی ابن کعب تشریف لے آتے ہیں اور کہتے ہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے ایک کام کیا ہے، وہ کیا؟ کہا کہ محلے کی کچھ عورتیں ہمارے پاس جمع ہوئیں اور کہیں ہم قرآن نہیں پڑھنا چاہتے ہیں، ہمیں اتنا قرآن یاد نہیں ہے، لہذا آپ ہمیں تراویح یعنی قیام کرا دیجیے۔ صاحب، تراویح کی اصطلاح تو حدیث ہے نا، جی، ہمیں اصطلاح کے اوپر اصرار نہیں، آپ اسے قیام رمضان کہیے، آپ اسے قیام رمضان، قیام اللیل کہیے، اس پہ اصرار نہیں ہے، لیکن اگر فقہا نے کسی چیز کا نام کچھ رکھ دیا ہے تو لا مشاحۃ فی الاصطلاح، ہم اس کو قبول کرتے ہیں، جی، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا یہ نماز حضرت ابی ابن کعب نے اپنے محلے کی عورتوں کو پڑھایا کہ نہیں پڑھایا، یا آپ کے زمانے میں تھا کہ نہیں؟ جیسا کہ ہمارے شیخ نے کہا، آپ کی تقریر سے بھی یہ ثابت ہے، یعنی وہ چیز آپ کے زمانے میں ہوئی اور آپ نے اسے نہ صرف خاموش رہے بلکہ اسے مستحسن سمجھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو پچھلی مجلس سے کیا کہیں بھی یہ اشارہ ملتا ہے کہ یہ کام حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے نیا ایجاد کیا؟ ظاہر بات نہیں ہے۔ اس جملے سے مقصود کیا، اسے کیا سمجھا جائے؟ آ رہا ہوں اس طرف، جی، تو جب یہ سوال وارد ہی نہیں ہوتا، جی، لہذا ایک خلیفہ راشد جو ہے، اب ان کے جملے کا اصل مدلول کیا ہے یہ ہمیں دیکھنا چاہیے، اصل جملے کا مدلول کیا ہے وہ ہمیں دیکھنا چاہیے۔ تو اصل اس کا مدلول یہ ہے کہ ایک ایسی چیز جو کسی مصلحت کی بنیاد پر تھوڑی سی کیا ہے وہ رک گئی تھی یا روک دی گئی تھی، جی، اسے ہم نے اب نئے سرے سے ایجاد کر دیا، ہے چیز وہی۔ اب جیسے ہمارے شیخ نے مثال دی کہ کسی علاقے میں مغرب کی سنت کیا منقطع ہو گئی ہو، جی، اب کوئی آدمی تو بظاہر تو ہے نا یہ نئی لوگوں کے نزدیک، جی، لیکن وہ بدعت جو شرعاً بدعت کہلاتی ہے، ظاہر بات یہ وہ نہیں ہے، جی، یہ وہ چیز نہیں ہے، کل محدثۃ بدعہ، یہ وہ چیز نہیں نہیں ہے،
تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے قول کا مقصد کیا ہے؟ لغتاً نہ یہ کہ وہ اصطلاحاً جس بدعات کی مذمت وارد ہے، جس بدعات کی مذمت. اور عجیب مسئلہ ہے، یہ لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کو کہاں کسی غیر نبی کے قول سے لا کر کے مقارنہ کرتے ہیں. آپ سے بڑا کل محدثت بدعا ہے کہ نہیں؟ آپ نے استثنا نہیں کیا ہے کہ حسنا ہے یا غیر حسنا ہے، آپ نے کل ہر قسم کی بدعات. اور آپ لا کر کے اپنی بدعات پر دلیل کس سے لیتے ہیں؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قول سے، ہے نا؟ تو اصلا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس سے وہ شرعی بدعات جس کی ممانعت قرآن اور حدیث میں صراحت کے ساتھ وارد ہے، ام لہم شرکاء و شرعوا لہم من الدین، صراحت کے ساتھ وارد، اس سے وہ مراد لیا ہی نہیں. اس سے مراد کیا ہے؟ ایک ایسی چیز جو وقتی طور پر کسی مصلحت کے پیش نظر متوقف ہو گئی تھی، اس کو ہم نے نئے سرے سے اب من سن فی الاسلام سنتن حسنہ کے معنی میں ہے. جی، جزاک اللہ شیخ. ناظرین، دیکھا شیخ نے بڑے ہی واضح انداز میں یہ بات آپ کے سامنے رکھی، لیکن چونکہ مسئلہ بڑا اہم ہے، مسئلہ یہ ہے کہ لوگوں کے ذہن میں یہ خیال پیدا ہوتا ہے، یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ ایک تو وہ چیز جو رکی تھی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے جاری کیا، احیاء سنت کا کام کیا، یہیں سے لوگوں کے ذہن وہ رکی نہیں تھی جی، لیکن اس عمومی انداز میں رکی ہوئی تھی جی، ورنہ انداز یہ انداز بات واضح کر دی گئی کہ لوگ پڑھتے رہے ہیں، پڑھتے رہے ہیں، لوگ پڑھتے رہے ہیں اور ہمیشہ پڑھتے رہے، لیکن ایک عمومی انداز میں ایک ہی امام کے سارے لوگ جمع ہو جائیں، یہ چیز وقتی طور متوقف تھی. جی جی، متوقف تھی. جی، جزاک اللہ. تو دیکھا ناظرین، شیخ نے بڑے ہی واضح انداز میں یہ بات آپ کے سامنے رکھی، یہ بڑا اہم مسئلہ ہے، بڑا اہم سوال ہے. میں چاہوں گا کہ اس تعلق سے شیخ سے بھی کچھ گفتگو ہو، اس لیے کہ دیکھیے لوگوں کے ذہن میں یہ خیال پیدا ہوتا ہے کہ انہوں نے اس چیز کو جاری کیا، اور دوسری طرف جب ان کا یہ جملہ مل جاتا ہے انہیں کہ نعمت البدعۃ ہادی، ایک تو انہوں نے اس چیز کو شروع کرایا، جاری کرایا، اور اس کے ساتھ ساتھ جب یہ آپ کا جملہ بھی مل جاتا ہے تو ایسی صورت میں اور بھی زیادہ لوگوں کے ذہن میں یہ خیال پیدا ہوتا ہے کہ یہ شاید یہ کوئی نئی چیز ہے. شیخ، ہماری گفتگو اس تعلق سے چل رہی تھی، میں چاہوں گا کہ کچھ مزید باتیں اس تعلق سے. دیکھیے، یہ جو غلط فہمی ہے کہ عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے اس کو نعمت البدعۃ ہادی کہا تو اس وجہ سے یہ کوئی نئی بات ہوگی، تو اس کو سمجھنے کے لیے سب سے پہلے تو یہ ذہن میں رکھیں جو شیخ محترم نے کہا کہ یہ لغوی معنی میں انہوں نے استعمال کیا ہے بدعت کا لفظ، ورنہ شریعت میں بدعت کا جو اصطلاحی معنی ہے وہ ایک ایسی چیز جو بعد میں وجود کے لحاظ سے بھی بعد میں پیدا کی جائے اور عمل کے لحاظ سے بھی بعد میں ہو، یعنی بعد میں اس کو پیدا کیا گیا، اس کو بنایا گیا اور پھر عمل بھی بعد میں ہوا. تو یہ وجود اور عمل دونوں اعتبار سے، وجود اور عمل دونوں اعتبار سے جو بعد میں ہو وہ شریعت میں بدعت ہے. لیکن جس چیز کا وجود یعنی مشروعیت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہو چکی ہے، وہ کہیں پر یا کچھ لوگ اس کو چھوڑ چکے، نہیں عمل کر رہے ہیں، تو اس کو جب اس پر عمل جاری کر دیا جائے تو یہ چیز جو اس میں ایک نیاپن دکھے گا، ضرور نیاپن دکھے گا، لیکن یہ نیاپن وجود کے اعتبار سے نہیں ہے، مشروعیت کے اعتبار سے نہیں، عمل کے اعتبار سے. جیسے پہلے مثال آئی ہے، جو بازار میں مسجد ہے، مارکیٹ میں مسجد ہے، چار وقت کی نماز ہوتی ہے، فجر میں کوئی رہتا ہی نہیں ہے اس لیے وہاں نماز ہی نہیں ہوتی. جی، اب وہاں پہ اگر آبادی آ جائے، لوگ وہاں پہ اکٹھا ہو جائیں تو فجر کی نماز بھی شروع ہو جائے گی. تو جس دن فجر کی نماز شروع ہوگی وہ پہلا دن ہوگا، اور پہلے دن ایک نئی چیز دکھے گی سب کو کہ بھائی یہ پہلے نہیں ہو رہا تھا، ابھی فجر کی نماز بھی یہاں پہ ہو رہی ہے. تو یہ عمل کے اعتبار سے ایک نئی چیز ہے، لیکن مشروعیت کے اعتبار سے تو نئی نہیں ہے، یہ تو شروع ہی سے پانچ وقت کی نماز ہے. تو اب اس میں چونکہ ایک پہلو ہے، نئے پن کا پہلو ہے نا، نئے پن، تو یہ شریعت کی اصطلاح میں تو نیا پن نہیں ہے اس میں، لیکن لغوی اعتبار سے ایک چیز نئی دکھ رہی ہے، تو اس اعتبار سے کہا جا سکتا ہے کہ ایک نئی چیز ہے. تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک چیز جو جاری کیا، جو طریقہ، تو اس طریقہ پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں آ چکا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو عملی شکل میں پیش کر چکے ہیں، لیکن چونکہ ابھی وہ موقوف ہو گیا تھا کسی شکل میں، تو عمر فاروق نے جب دوبارہ اس کو جاری کیا، تو یہ اصل سنت کو جاری کرنا ہے، ایجاد کرنا نہیں ہے. لیکن چونکہ ابھی پہلے اس طرح عمل نہیں ہو رہا تھا، ابھی ایک نیاپن ہے اس میں، تو لغوی اعتبار سے اس کو بدعت کہا جا سکتا ہے. تو عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے لغوی اعتبار سے نعمت البدعتوں کا، شرعی اعتبار سے نہیں کہا. بلکہ یہاں پر ایک اور چیز میں واضح کر دوں کہ ہمارے جو بھائی اس ٹکڑے سے یہ استعلال کرتے ہیں کہ ہم اچھی بدعتیں ایجاد کر سکتے ہیں، نئی بدعتیں جاری کر سکتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ یہ ایک دلیل ہے، عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے اس جملے کو دلیل بنا کر پیش کرتے ہیں کہ اسلام میں، دین میں نئی باتیں لا سکتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیز بدعت کی تائید میں نہیں ہے، بلکہ عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا یہ جملہ، یہ اقدام بدعت کی تردید میں ہے. اس عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے اس فیصلے سے بدعت کی زبردست تردید ہوتی ہے. وہ کیوں؟ آپ اس نقطے پر غور کریں کہ عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے اس کو یہ سوچ کر اور اس ایمان سے جاری کیا کہ اب اس دین میں اضافہ نہیں ہو سکتا ہے.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اندیشے سے اس کو روک دیا تھا اس عمل کو کہ کہیں یہ چیز فرض نہ ہو جائے. اب عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے کیا سوچا کہ اب تو دین مکمل ہے, اب دین میں کوئی نئی چیز ایڈ نہیں ہو سکتی, کوئی نئی چیز نہیں آ سکتی ہے, اس لیے اب اس کو عمل کرنے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ غور کریں کہ عمر فاروق زمان کا یہ عقیدہ, یہ ایمان ہے کہ دین میں نئی چیز قابل قبول نہیں ہے, اس لیے اس کو جاری کر دینے میں کوئی نئی چیز نہیں آ سکتی ہے. تو حقیقت میں عمر فاروق زمان کا یہ اقدام یہ اعلان کرتا ہے کہ اب دین میں نئی چیز کی کوئی گنجائش نہیں ہے, کوئی گنجائش نہیں ہے, اس لیے اس کو چلو کرنا شروع کر دیتے ہیں کیونکہ نئی چیز کی گنجائش تو ہے نہیں. تو یہ بدعت کی تائید میں نہیں بلکہ آپ غور کریں گے تو بدعت کی تردید اس سے ہو رہی ہے کہ اس میں بدعت کی کوئی گنجائش نہیں. جی جزاک اللہ شیخ, بڑے ہی واضح انداز میں آپ نے بات رکھی. ناظرین دیکھیے, بڑی ہی سنجیدہ اور بڑی ہی جو ہے نفیس گفتگو, ہر سنجیدہ اور سلجھا ذہن رکھنے والا انسان بڑی آسانی کے ساتھ اسے سمجھ سکتا ہے. ناظرین ابھی ہمارے پاس وقت ہے, اسی سے متعلق کچھ اور باتیں ہم آپ حضرات کے سامنے رکھنے کی کوشش کریں گے. شیخ ٹھیک ہے, عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی کی اس چاہت کا خیال رکھا, اس سنت کو انہوں نے جاری کیا. سوال یہ ہے کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب با جماعت اسے شروع کرایا تو انہوں نے کتنی رکعت کا اہتمام کیا؟ جی اس بارے میں مؤطا امام مالک میں بہت ہی واضح اور صریح روایت موجود ہے کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عبی بن کعب اور تمیم داری رضی اللہ عنہ کو جب یہ متعی ذمہ داری دی یہ نماز پڑھانے کی تو ان کو یہ حکم دیا احدا عشرت رکعتن, احدا عشرت رکعتن کے الفاظ صراحت کے ساتھ موجود ہیں کہ عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے حکم دیا کہ آپ لوگ 11 رکعت لوگوں کو پڑھائیں گے. تو عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے جب یہ سلسلہ شروع کیا کہ ایک ہی امام کے پیچھے سب لوگ پڑھیں گے, ایک ہی امام کے پیچھے سب لوگ پڑھیں گے, تو ان اماموں کو یہ پابند کیا تھا کہ تم 11 رکعت ہی پڑھاؤ گے. یہ مؤطا امام مالک میں بہت ہی واضح طور پر موجود ہے, اور بھی بہت ساری کتب احادیث میں روایت موجود ہے, لیکن مؤطا ایک بہت بڑی کتاب ہے, بہت اہم کتاب ہے, ایک عالی سند والی کتاب ہے, اس لیے اس کا حوالہ کافی, اور ائمہ اربعہ میں سے امام مالک رحمہ اللہ ہیں, وہ اس کے مصنف ہیں. تو یہ بہت بڑا حوالہ ہے عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے حوالے سے کہ انہوں نے جو حکم دیا تھا وہ 11 رکعت ہی کا حکم دیا تھا, اور یہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تھی جو ہم عائشہ رضی اللہ عنہ کے حوالے سے جو حدیث آپ کے سامنے آ چکی ہے. تو صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نے بھی 11 ہی پڑھا ہے, اور الگ سے کوئی بھی ایسی صحیح روایت موجود نہیں ہے. کچھ روایتیں ملتی ہیں 20 رکعت کی, لیکن سندن وہ ثابت نہیں ہے, وہ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے بھی, ابن عباس رضی اللہ عنہ کے حوالے سے کچھ ایسی روایتیں آتی ہیں, لیکن وہ بھی سندن ضعیف ہیں, بلکہ ان کے ذوق پر تمام ائمہ کا اتفاق ہے. اور یہ جو صحابہ کرام کے بارے میں ہے, اس بارے میں بھی راجے بات یہ ہے کہ صحابہ کرام سے صراحت کے ساتھ بالکل 11 سے علاوہ کوئی اور روایت ثابت نہیں ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام 11 رکعت ہی پڑھتے, اس سے زیادہ پڑھنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یا صحابہ کرام سے صحیح سند سے ثابت نہیں ہے. جزاک اللہ شیخ. یعنی جہاں عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی کی سنت کا خیال رکھا, اسے جاری کیا, وہیں آپ کا جو طریقہ تھا یعنی آپ سے جو مسنون عمل کا جو طریقہ تھا یعنی اسے بھی آپ نے باقی رکھا, اور آپ نے بھی 11 ہی. جزاک اللہ شیخ. ایک اہم سوال کہ حرم میں 20 رکعت تراویح ہوتی ہے. دیکھیے مسئلہ یہ ہے کہ حرم ایک مقدس جگہ ہے, لوگوں کے دلوں میں احترام محبت ہوتی ہے, تو لوگ اسے دلیل بناتے ہیں, تو اس تعلق سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے میں ان اصولی باتوں کی طرف نہیں جانا چاہتا, اس لیے کہ وہ علمی گفتگو ہے کہ کہاں کا عمل کہاں قبول ہے کہاں کا قبول نہیں ہے. شریعت کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو پابند بنایا ہے وہ سمجھیے کہ تین چیزوں کا پابند بنایا ہے, ایک کتاب اللہ کا, دوسرے سنت رسول کا, اور تیسرے اجماع امت کا. یہ تین چیزیں ہیں. وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ, ہمیں اس کا پابند بنایا ہے. تو قطع نظر اس سے کہ ایک اصولی بحث ہے, اہل مدینہ کا عمل, اہل مکہ کا عمل, فلاں کا عمل ہمارے لیے حجت ہے یا نہیں, یہ ایک الگ مسئلہ ہے. لیکن اصل چیز دیکھیے, اس سلسلے میں ہم نے بھی گفتگو کی وہاں کے اہل علم سے اور دوسرے لوگوں سے. ماضی قریب میں ہم نے دکتور وسیع اللہ احمد عباس جو حرم مکی میں استاد کی حیثیت سے ہیں, اور بلکہ وہاں انہیں اختیار ہے فتویٰ دینے کا بھی, وہ بیٹھتے ہیں, ان کی عربی میں بھی اور اردو میں دونوں درس چلتے ہیں, عربی میں اور اردو میں, بلکہ عوام کے لیے بھی اور اہل علم کے لیے بھی ان کے دروس چلتے ہیں, اور آپ لوگ اس سے اچھی طریقے سے واقف ہیں. تو انہوں نے جو بیان کیا کہ دیکھیے اصل یہ تھا کہ حرمین میں 4 مصلے تھے, یہ بدعت حرمین میں ایجاد تھی کہ 4 مصلے تھے. حنفی لوگ الگ نماز پڑھتے تھے, شافعی الگ پڑھتے تھے, مالکی الگ پڑھتے تھے, اور حنبلی الگ پڑھتے تھے.
اور یہ تعجب ہے کہ یہ لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں ہمارے بعض بھائی کہ ائمہ اربعہ کی تقلید سے اتفاق اور اتحاد ہوگا. یہ کون سا اتحاد تھا جو حرم کے اندر سب دنیا کی سب سے مقدس مسجد کے اندر ایک جگہ جماعت ہو رہی ہے اور دوسرا آدمی کھڑا اپنے امام کا انتظار کر رہا ہے کہ ہمارا امام آئے گا تب تو ہم نماز پڑھیں گے ورنہ اس کے پیچھے ہم نماز نہیں پڑھیں گے. یعنی یہ جماعت ہو رہی ہے اور تم انتظار کر رہے ہو. یہ اتنی بڑی بدعت تھی علامہ حافظ کہتے ہیں لوگوں نے قبول کیا تو ملک عبدالعزیز رحمہ اللہ نے اس بدعت کو ختم کیا, تمام لوگوں کو ایک امام کے پیچھے اکٹھا کیا کہ دین اسلام ایک ہے, قرآن حدیث ایک ہے, لہذا سب کو ایک امام کے پیچھے حرم کے پیچھے حرم میں نماز پڑھنی چاہیے. اب بعض چیزوں میں مسئلہ یہ آیا کہ اس میں اہل علم کا اختلاف ہے. مثال طور پر یہی چیز ہے, یہی چیز ہے جہاں تک ظہر کی نماز وہ چار ہی رکعت ہے چاہے کوئی بھی امام پڑھتا ہے, ہے نا, عصر ہے وہ چار رکعت ہے, مغرب ہے تین, کوئی اختلاف نہیں تھا. لیکن جب تراویح کا مسئلہ آیا تو اولاً یہ بنیادی چیزوں میں نہیں تھی, یہ دین کی یا حرم کی توحید میں بنیادی چیزوں میں یہ نہیں تھی. تو اس میں ہوتا کیا تھا کہ جب امام نماز پڑھے تو لوگ اپنا الگ حفیظ جماعت بنا کر کے شروع کر دیتے پڑھنا, پھر جماعت بنا کر کے کچھ لوگ وہاں, اس لیے کہ ان کو پوری 20 کے جو عاشقین ہیں ان کو اس کا چسکا ہے اس کو پورا کرنا شروع کر دیتے تھے. تو اس سلسلے میں مصلحت ائمہ حرم نے یہ دیکھی کہ ایسا کیا جائے کہ ایک ہی امام پڑھائے, ایک ہی جگہ ہو وہ نماز ہی. 10 ایک امام پڑھاتا تھا پھر اس کے بعد وہ چلا جاتا تھا یا اس کی مرضی کہے تو وہ رہے, پھر آ کر کے دوسرا وہ 10 پڑھاتا تاکہ جو 8 پڑھنا چاہے وہ 8 پڑھے, اور تاکہ دوسرے مذہب فکر جو ہیں ان کا جو خیال رکھا جائے ان کی بھی رعایت کی جائے, اور دوسرا آ کر کے وہ دوسرا پڑھاتا. تو یہ چیز اصل ہے جو وہاں اس پر 20 رکعت شروع ہوئی ہے. ورنہ اصل یہ ہے کہ آج بھی سعودیہ کی 99%, اگر 100% نہیں تو 999% مسجدوں کے اندر 8 رکعت اس سے زیادہ نہیں ہوتی تراویح, جو ہے 8 رکعت یا 10 رکعت, بلکہ بعض مسجدوں میں اور یہ اپنے دیکھے بلکہ بعض جگہ پڑھائی ہوئی بات میں کہہ رہا ہوں کہ پڑھایا ہے ہم نے, بعض مسجدوں میں یہ ہوتا ہے کہ آخری عشرہ جب ہوتا ہے تو 6 رکعت کیا کرتے ہیں وہ شروع رات میں پڑھا دیتے ہیں اور وتر نہیں پڑھاتے, پھر اس کے بعد آخری میں چونکہ جاگنے کی رات ہے لوگ عموماً جاگتے رہتے ہیں, پھر اس کو مکمل کرنے کے لیے 4 رکعت اور وتر وہاں پر پڑھتے ہیں. تو یہاں تک اہتمام ہے گویا کہ 8 رکعت یا 10 رکعت کا, تو اصل چیز جس کی وہ تھی. اور دوسری طرف مجھے بڑا تعجب ہوتا ہے کہ مسجد حرام کی اس بات کو تو بڑی آسانی سے قبول کر لیتے اور ہمارے اوپر اعتراضات کرنا شروع کرتے ہیں ہمارے بھائی, اس لیے کہ آج یہ 8-10 سال سے یہ سیٹلائز کے ذریعے حرم کی ہر جگہ نماز منتقل ہو رہی ہے, اس سے پہلے نہیں. اور ٹیلی ویژن پر آتا بھی تو ہر آدمی گھر ٹیلی ویژن کہاں تھا, خاطر و جو دور دراز دیہات وغیرہ تھے یا بعد جو دینی گھرانہ رہتا تھا وہ ٹیلی ویژن کو بہت ہی برا سمجھتا تھا. تو کہنے کا مطلب جو جواب آپ وہاں دیتے ہیں کہ ہمارے لیے وہ ادھر ہیں, وہی جواب یہاں دیں ہمارے لیے ادھر ہے. جی جزاک اللہ. ناظرین بڑا ہی اہم مسئلہ ہے اور ایسا مسئلہ جو ہر ایک کے ذہن میں پیدا ہوتا ہے کہ آخر حرم جو مقدس جگہ ہے, جو احترام کے قابل ہے, جو مسلمانوں کا مرکز ہے, وہاں پر 20 رکعت تراویح کیوں ہوتی ہے, آیا وہ ہمارے لیے حجت ہے یا نہیں, یہ اہم سوال ہے. اس سے متعلق گفتگو چل رہی تھی. جزاک اللہ, اللہ آپ کو جزائے خیر دے, آپ نے ماشاءاللہ بڑی اہم و قیمتی باتیں ہمارے سامنے رکھی. لیکن چونکہ مسئلہ اہم ہے اور تقدس کا معاملہ ہے, احترام کا معاملہ ہے, قلبی لگاؤ کا معاملہ ہے, اس لیے میں چاہوں گا اس تعلق سے کچھ اور باتیں ہمارے سامنے ہوں. دیکھیے اس سلسلے میں اصل اور جو بات ہے وہ یہ ہے کہ حرمین کا جو مقام ہے وہ ایک عالمی چیز ہے, کسی ایک مسئلہ کسی ایک مذہب کا نہیں. جی, اور خود ہم یا ہمارے کبار علماء نے, خصوصاً ہندو پاک کے علماء اہل حدیث نے کبھی یہ نہیں کہا کہ 20 رکعت تراویح بدعت یا ناجائز. وہ یہ کہتے ہیں 20 رکعت کی سنیت اور اس کو سنت مؤکدہ ہونے کا عقیدہ رکھنا یہ غلط ہے. جی, اب یہ عبادت کی رات ہے, اگر کوئی انسان امام کے ساتھ اتنا پڑھ لیتا ہے لیکن اس کا اپنے طور پر جی کہے کہ وہ اپنے طور پر کچھ اور نفل پڑھنا چاہے, اور خاص طور پر اس کا نماز میں باغت دیگر عبادتوں کے علاوہ اور جی لگتا ہے, تو اسے کوئی ناجائز حرام تو کہتا نہیں.
ہم یہاں پر کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنیت جو ہے سنت, آپ کا عمل, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فعل, اور اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ تک صحابہ کرام کا عمل, اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان, جیسا کہ شیخ نے ایک حدیث موطئ امام مالک کے حوالے سے نقل کی, اور بلکہ میں یہ کہوں کہ امام حنیفہ رحمہ اللہ کے زمانے تک بھی وہ لوگ بھی آٹھ ہی رکعت کے قائل تھے. امام محمد رحمہ اللہ امام حنیفہ کے خاص شاگردوں میں ہیں, خاص الخاص شاگردوں میں ہیں, اور اپنے وقت کے امام تھے. وہ امام مالک رحمہ اللہ کے بھی شاگرد ہیں. انہوں نے امام مالک رحمہ اللہ کے معطہ کو بنیاد بنایا, اور ایک کتاب کیا تالیف کی, معطہ امام محمد. بلکہ بعض لوگ تھے معطہ امام مالک کا جو نسخے ہیں, نسخت یحییٰ اللیثی ہے, وہ اسی طریقے سے ایک نسخہ معطہ امام محمد کو ہی مانتے ہیں. اس میں امام محمد رحمہ اللہ باب و قیام رمضان کا باب منعقد کرتے ہیں, اور وہی حدیث لاتے ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی, جس میں ہے کہ ما کان یزید فی رمضان ولا فی غیرہ. پھر اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا لوگوں کو ایک امام کے پیچھے جمع کرنے کی حدیث لانے کے بعد کیا کہتے ہیں, وبہذا کلہ نقول, او بہذا کلہ نقول, ہم بھی نقول کہہ رہے ہیں, صرف ہم یہ نہیں کہ اقول ہم, گویا ہم اور ہمارے جو امام یہ سارے لوگ اسی کے بارے یہی کچھ کہتے ہیں کہ تراویح کیا ہے, وہ قیام رمضان کتنا ہے, وہ آٹھ رکعت ہے, اور جماعت سے اس کو پڑھا جائے گا. تو لیکن جہاں تک اس بات کا تعلق ہے, ہم ان رائےوں کا احترام کرتے ہیں, ہم کسی بھی عالم کو اس کی رائے پر اس کے بارے میں ہم بدنی کے شکار نہیں ہوتے. جی اگر کچھ لوگوں نے یہ مصلحت سمجھا کہ قراءت کو ہلکی کر دی جائے, اسی لیے اصل مقصد جو رکعات میں اضافے کا تھا وہ یہی تھا کہ اللہ کے رسول زمانے میں اور خود حضرت عمر کے زمانے میں لوگ اتنی لمبی قراءت کیا کرتے تھے, اتنی لمبی قراءت کہ لوگ بسا اوقات چھڑی پر ٹیک لگا کے کھڑے ہو جاتے تھے, یعنی اپنے پیروں میں ان کے جسم کو اٹھانے کی طاقت نہیں رہتی تھی. لیکن جب لوگوں نے یہ اجتہاد کیا کہ ظاہر بات ہمیں تقریباً پوری رات, آج جو تراویح کا تصور ہے وہ تراویح کا تصور نہیں, یہ کھیل کا تصور ہے. جی میں اسے کھیل کہتا ہوں, یہ کھیل ہے, تراویح نہیں ہے. تراویح کا جو تصور ہے وہ یہ ہے کہ کتنا لمبا قیام کیا جائے, کتنا لمبا رکوع اور سجدہ کیا جائے. کان یصلی اربعاً فلا تسل حسنہن وطولہن, اس کی لمبائی اور اس کے حسن ادا کے بارے میں تم نہ سوال کرو, یعنی اس قدر. تو حضرت عمر کے زمانے میں اتنا لمبا, حضرت عثمان کے زمانے میں اتنی لمبی قراءت کرتے تھے, بعد میں لوگوں پر تخفیف کے لیے اگر چار رکعتیں زیادہ کر دیں. اسی لیے راوی کہتے ہیں کہ ہم لوگ آٹھ رکعت میں ایک پارا پڑھتے تھے, کتنا, ایک پارا. اگر کبھی امام نے ہمیں بارہ رکعت میں پڑھا دیا تو ہم کہتے تھے کہ چلو آج تھوڑی سی نماز ہلکی پڑھائی ہے. تو اصل مقصد یہ تھا, رکعتوں کا اضافہ اصل مقصد نہیں تھا, اصل مقصد لوگوں کے اوپر تخفیف تھا. جی لوگوں کے لیے تخفیف ہے. جی شیخ چونکہ مسئلہ اہم ہے اس لیے میں یہ چاہوں گا کہ آپ بھی ذرا یہ واضح کریں کہ حرم میں 20 رکعت کیوں ہوتی ہے اور کیا ہے وہ ہمارے لیے حجت ہے. الحمدللہ شیخ نے تاریخی حیثیت سے اور وہاں کے مشائق کے حوالے سے بہت اچھی بات کہی ہے, اور شیخ خود وہاں رہتے ہیں وہاں کے حالات. آپ کے بعد سے پہلے میں ایک بات اور اضافہ کر دوں, امام حرم بلکہ ائمہ حرم کے امام, امام حرم بلکہ ائمہ حرم کے امام محمد بن عبداللہ سبیل رحمہ اللہ, ان کی کتاب فتاوی و مقالات سبیل چھپی ہوئی, اس میں خود انہوں نے لکھا ہے کہ ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو آخری رکعت ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ الحمدللہ. امام حرم بلکہ رئیس شؤون الحرمین تھے, مکہ اور مدینہ کے جتنے امام ہیں ہر ایک کے رئیس تھے. ان کی کتاب عربی میں چھپی ہوئی ہے, انہوں نے کیا لکھا کہ اللہ کے رسول سنت کیا ہے وہ آپ کا. جی اور شیخ وہاں کے جو ائمہ فی الحال جو ہیں وہ کس بات کے قائل ہیں؟ دیکھیے شیخ ابن باز, شیخ ابن عثیمین, یہ سارے کے سارے آٹھ رکعت کے, اور آج جو نماز ہو رہی ہے وہ آٹھ رکعت یا دس رکعت, آٹھ یا دس. عموماً مسجدوں کے اندر دس رکعت ہے, پھر تین وتر, اس کے بعد اور مسجدوں کے اندر آٹھ رکعت. جی جی جزاک اللہ شیخ. جی شیخ, جی شیخ نے الحمدللہ تاریخی اعتبار سے وہاں کے مشائق کے اعتبار سے اور خود شیخ وہاں کے رہنے والے ہیں تو بہت ہی اچھے انداز میں آپ کے سامنے بات رکھ دی.
شیخ نے شروع میں جو کہا تھا کہ تھوڑا اجمالی طور پہ اشارہ کیا تھا, میں اسی کو تھوڑا سا تفصیل سے رکھ دیتا ہوں کہ یہ سب سے پہلے جو حرم میں, ایسا نہیں ہے کہ آج ہی سے وہاں تراویح کی شروعات ہوئی ہے, اس سے پہلے بھی تراویح ہوتی رہی ہے. اور سب سے پہلے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد عہد رسالت عہد صحابہ میں جو تراویح شروع ہوئی ہے عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دور میں, تو ظاہر ہے کہ اس وقت بھی حرمین میں تراویح ہوتی رہی ہوگی. لیکن عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے بارے میں ہمیں صاف طور سے ملتا ہے کہ انہوں نے 11 رکعت کا حکم دیا, تو ان کے دور میں تو یہی حرم ہے, انہیں جگہوں پر 11 رکعت تراویح ہوتی تھی. تو یہ تو بعد میں 20 رکعت شروع ہوا ہے, لیکن شروع میں یہی حرمین میں ہی وہ جگہ جہاں آج 20 ہو رہی ہے اسی جگہ پہ پہلے 8 ہوتی تھی, 11 ہوتی تھی وتر سمیت. تو آپ کون سی بات کا اعتبار کریں گے, سلف کے دور میں صحابہ کے دور میں جو ہو رہا تھا اس کا اعتبار کریں گے کہ اب اعتبار کریں گے؟ تو یہ چیز فی نفس ہی دلیل نہیں ہے کہ حرم میں کیا چیز ہو رہی ہے. اگر آپ کو دلیل لینا ہے تو سلف کا دیکھیے, اللہ کے نبی کا عمل دیکھیے, اس کے بعد صحابہ اکرام جو سب سے پہلے شاگرد ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے, ان کو دیکھیے کہ انہوں نے حرمین میں کیا طریقہ اپنایا. بلکہ اس سے بھی آگے بڑھیں آپ, امام مالک رحمہ اللہ جو مدینہ کے امام تھے, وہ بھی ایک حرم ہے مدینہ میں بھی, مسجد نبوی ہے, وہاں کے رہنے والے تھے, انہوں نے دیکھا ان کے دور میں بھی جو ہے 8 سے 11 سے زائد پڑھی جاتی تھی, لیکن انہوں نے اپنی جو ان کا اپنا جو اختیار تھا ان کا یہ تھا کہ میں 11 رکعت پسند کرتا ہوں, وہ ہی پڑھتے تھے. حتیٰ کہ اس وقت کے جو امیر تھے مدینہ کے, انہوں نے جب ان کا یہ فتویٰ سنا کہ وہ اپنے لیے 11 چنتے ہیں, تو کہا کہ آپ مجھے اجازت دے دیں جو آپ چنتے ہیں میں اس کو نافذ کر دوں, میرے پاس تو عمارت ہے, اگر آپ یہی پسند کرتے ہیں تو کیوں نہ پابند کر دیا جائے سب کو. تو انہوں نے کہا نہیں, اس کی اجازت دیا انہوں نے, کہا جو کر رہے کرنے دو لیکن یہ مجھے پسند ہے. تو آپ دیکھیں کہ امام مالک اس سے معروف نہیں ہوئے, ان کے دور میں ہو رہا ہے 8 11 رکعت سے زائد تراویح ہو رہی ہے, لیکن امام مالک رحمہ اللہ اس سے مروب نہیں ہوئے. اس کے باوجود دیکھتے ہوئے جو اس وقت کے مدینہ کے امام ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے اپنے لیے جو چنا, جیسا کہ کتاب التہجد میں مدونہ بہت ساری کتب مالکیہ میں یہ چیز آپ کو ملے گی, امام مالک رحمہ اللہ کے تقریباً کئی شاگردوں نے اس کو بیان کیا ہے, تو کئی لوگوں نے, ہاں علامہ عینی رحمہ اللہ نے بھی اس کو بخاری کی شرح میں پیش کیا ہے کہ وہ اختیار و مالک لنفسہ ہی, کہ اپنے آپ کے لیے جو امام مالک رحمہ اللہ نے اختیار کیا وہ 11. یہاں پہ جو کچھ لوگ ہوا کے طرح سے مغالطہ ہو جاتا ہے, مذہب مالکی کا جو مسئلہ ہے اور امام مالک کا مسئلہ جو الگ ہے, اس لیے ائمہ کیا لکھتے ہیں امام مالک کے جب حوالہ دیتے ہیں 11 رکعت کا, تو کہتے ہیں جیسا کہ علامہ انہی کے الفاظ ہیں, اختیار و مالک لنفسہ ہی, کہ امام مالک نے اپنے لیے 11 چنا, باقی جو مالکیہ کا جو مذہب ہے وہ لوگ ہیں جو ان کا اپنا الگ مسئلہ ہے, لیکن امام مالک رحمہ اللہ نے. بہرحال میں یہ کہہ رہا تھا کہ امام مالک وہاں ہوتے ہوئے اور ایک مذاہب اربعہ میں سے ایک مذہب کے باقاعدہ امام ہیں, ائمہ مطبوعین میں سے آتے ہیں, لیکن وہ 20 رکعت کا حوالہ نہیں دے رہے ہیں یا 20 سے زائد کا حوالہ نہیں دے رہے ہیں, وہ سنت کا حوالہ دے رہے ہیں, اسی پر عمل کرنے کو ترجیح دے رہے ہیں, اسی کو بہتر سمجھ رہے ہیں. تو کہنے کا مطلب ہے کہ ان چیزوں کا حوالہ دے کے سنت ثابت نہیں ہوگی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا ثابت ہے, صحابہ کرام نے کس کو سنت قرار دیا, کس کو بہتر سمجھا, اس سے سنت ثابت ہوگی. جی جزاک اللہ شیخ. ناظرین دیکھا آپ نے بڑی واضح انداز میں اور بڑی نفیس گفتگو آپ کے سامنے آئی, شیخ نے واضح انداز میں ذکر کیا کہ وہ مقام جسے حرم کہا جاتا ہے جہاں آج 20 رکعت ہوتی ہے جس کا حوالہ دیا جاتا ہے وہی جگہ ہے جہاں عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 8 رکعت جاری کی. اب ہم یہ دیکھیں کہ آج 20 ہو رہی ہے اس کو حجت مانیں یا ہمارے اسلاف جنہوں نے 8 رکعت اسی جگہ پر پڑھی ان کو حجت مانیں. دیکھیے اس تعلق سے کئی اور اہم باتیں آپ کے سامنے آئیں, شیخ نے تاریخی حوالے سے یہ مسئلہ واضح کرنے کی کوشش کی. ناظرین میں سمجھتا ہوں کہ یہ بات آپ کے سمجھ میں آ چکی ہوگی. تراویح سے متعلق ایک اور سوال ہے, تراویح کی نماز جو مشروع عمل ہے اور رمضان میں اللہ کو راضی کرنے کا اچھا ذریعہ ہوتا ہے, تراویح کی نماز جو ہم پڑھتے ہیں یہ کتنی لمبی ہونی چاہیے, اس میں تلاوت کا انداز کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیے تراویح کا اصل مقصد کیا ہے. تراویح کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام قرار دیا. قیام کے معنی کیا ہوتا ہے؟ کھڑا ہونا. گویا اصل مقصد کیا ہے وہ اس نماز کا؟ دن میں انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے روزہ رکھتا ہے, یعنی کھانا اور پانی چھوڑ دیتا ہے, بھوکے رکھتا ہے. رات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت, اور اللہ تعالیٰ کی عبادت جو نماز سب سے اہم ہے, اس میں جو سب سے اہم رکن ہے اور جو اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسند ہے, اگر ہم یہ نہ کہیں سب سے اہم رکن ہے, سارے ارکان اہم ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ کو جو سب سے زیادہ پسند ہے وہ کیا ہے؟ قیام ہے. جی کیا ہے وہ؟ قیام. افضل الصلاۃ طول القنوت, یا افضل العمل صحیح مسلم کے اندر ہے کہ سب سے بہتر عمل کیا ہے؟
लंबा क़याम करना है। तो असल मकसद तरावीह का है जो है वो क़याम, लंबा क़याम है। उस लंबे क़याम में ज़ाहिर बात इंसान क्या करेगा, कुरान मजीद की तिलावत करेगा। तो गोया असल माना ये हुआ कि कुरान मजीद की को सुनना या कुरान मजीद को पढ़ना ये असल तरावीह का मकसद है। तरावीह का लंबा क़याम जो होना चाहिए, कितना लंबा होना चाहिए, इसकी कोई हद है? इसके लिए कोई हद नहीं है। मैं सिर्फ एक बड़े इमाम का एक कौल नकल करके फैसला आप लोगों पर छोड़ दे रहा हूँ। इमाम इसहाक इब्ने राहवे, जाहिर बात है ये जो चंद अइमा गुजरे हैं इस्लाम में उस चोटी में उनका नंबर आता है, इमाम अहमद हम्बल रहमहुल्ला और इनके साथियों में थे और इसे पाए के आलिम थे। इसहाक इब्ने राहवे इमाम बुखारी के उस्ताद हैं, जी इमाम बुखारी रहमहुल्ला के उस्ताद हैं। और बाद रवायात पता चलता है कि इमाम बुखारी रहमहुल्ला को किताब सही बुखारी लिखने का मशवरा किसने दिया था? इमाम इसहाक इब्ने राहवे ने। और ये साहिब मजहब थे, जी ये साहिब मजहब थे। बल्कि अगर उनके मसालिक देखें इमाम इब्न खुज़ैमा के, तो तकरीबन आप देखें कि इमाम इब्न खुज़ैमा के उस्ताद हैं, बहुत चीज़ मुशाबहत पाई जाती है, मुमाथलत पाई जाती है। तो यानी कहने का मकसद यह है कि बड़े इमाम थे, उनसे किसी ने कहा कि हम तरावीह की एक रकात में कितना पढ़ें? उन्होंने कहा 50 आयत, यानी कम से कम आधा पारा, 50 आयत यानी कम से कम आधा पारा। तो उसने कहा कि लोग इतना नहीं बर्दाश्त करेंगे, तो कहा 40 कर दो। ना देखें उस जमाने में तसव्वुर क़याम का क्या था, आज की तरह नहीं है। कहा 40 कर दो, कहा कि इतना भी लोग नहीं बर्दाश्त करेंगे, कहा 30 कर दो। यहां तक कहते कहते 20 या 10 पर जब आए हैं और इमाम ने कहा कि इतना भी नहीं बर्दाश्त कर सकते, तो कहा कह दो जाकर के सोए फिर क़याम ना करें। यानी एक रकात में जो ये हरमैन में जो कुरान छपा है, यानी उसके दो सफ़े, डेढ़ सफ़े, एक सफ़ा भी ना सुन सके कोई, तो इस तरावी का फ़ायदा क्या है? तो असल चीज़ क्या है मेरे अजीज, कुरान मजीद को तरावी के अंदर सुनना और पढ़ना है जी। अब जितना हो सके ये लोगों पर है, कितना बर्दाश्त कर सके। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह जो मुतय्यन किया था तो 100 आयतों तक, बल्कि मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा की जो रवायत है कि जो तेज़ क़िरात करता था उसे 40 आयत एक रकात में, और जो कम करता था उसे 30 रकात, जो यानी जो आहिस्ता आहिस्ता पढ़ता था। लेकिन तेज़ क़िरात का आज हमारे यहाँ की क़िरात नहीं है कि सुनने वाला समझे नहीं कहाँ कहाँ वक्फ है और कहाँ पर क्या लफ्ज़ पढ़ रहे हैं, नहीं। क़िरात का मतलब यह है कि थोड़ा सा हो, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान अर्रहीम मालिक यौमिद्दीन, ये तेज़ क़िरात है, आहिस्ता क़िरात नहीं है, ये तेज़ क़िरात है। इस तरीके से पढ़े और 30 आयत पढ़े, देखें कितना वक्त लगेगा। जी जज़ाकअल्लाह। तो असल है कि उसमें क्या क़याम लंबा होना चाहिए। अब यह है कि लोगों की भी रियायत की जाएगी जी। अच्छा एक चीज़ और वादे कर दूँ, बाद लोग कहते हैं कितना लोग खड़े हो करके, नहीं ना खड़े हो भाई, बैठ के जाएं, है कि नहीं? कोई ऐसी चीज़ है जिसके ऊपर जिसका सहारा ले लें, शर्म क्यों आती है? सहाबे कराम असा का सहारा लेकर खड़े हुआ करते थे। ये नफिल है, नफिल में बैठना जब नहीं पैरों में ताकत है, क्या करें वो बैठ जी। जज़ाकअल्लाह शेख। नाज़रीन देखा, बड़ा अहम सवाल था कि तरावी की नमाज जो एक मशरू अमल है वो कितनी लंबी होनी चाहिए। शेख ने बड़े ही वाज़े अंदाज में ज़िक्र किया कि ये क़यामुल लैल है, ये लंबा होना चाहिए, इसकी कोई हद नहीं है, आदमी की अपनी ताकत के ऊपर है कि आदमी कितना पढ़ सकता है। बहरहाल जितनी लंबी नमाज होगी उतना ज़्यादा बेहतर होगा। शेख ने रवायतें भी इस ताल्लुक़ से ज़िक्र की कि इसमें कितनी लंबी किरत होनी चाहिए। शेख इसी से मुतालिक एक और सवाल, बल्कि कुछ हिस्सा आ चुका है कि तरावी ठीक है लंबी होनी चाहिए, इसके अंदर किरत लंबा होना चाहिए, लेकिन तरावी के अंदर जो किरत होगी, जो कुरान करीम की तिलावत होगी, उसका अंदाज़ क्या होगा? क्योंकि तो आज देखिए ख़ास तौर से हिंदुस्तान के अंदर अक्सर मसाजिद का मामला ऐसा है कि हमारे जो हुफाज होते हैं इतनी ज़्यादा स्पीड से पढ़ते हैं कि बाज़ हुफाज भी उन्हें नहीं पकड़ पाते हैं। देखिए ये ऐसा तरीक़ा है जी कि दुनिया का कोई आलिम, दुनिया का कोई मसलक इसको जायज़ नहीं कहता जी। ये जो तरीक़ा है, दुनिया का कोई आलिम, किसी भी मसलक का आलिम है, उसको जायज़ नहीं कहता, उसको नाजायज़ कहता है। देखिए कुरान मजीद की तिलावत ऐसी ज़रूर होनी चाहिए अव्वलन,
قاری کے لیے ایسے ہو کہ کم سے کم حروف مکمل طور پر ادا ہو رہا ہے، یہ نہیں ہو کہ کہیں الف الف کھا جا رہا ہے، کہیں یہ کھا جا رہا ہے، کہیں یہ نہیں سننے میں آ رہا ہے. پہلی چیز یہ ہونی چاہیے کہ حروف مکمل طور پر ادا ہوں. اگر اس کے وہ اصول جو قراءت کے ہیں، مد اتنا لمبا ہونا چاہیے، غنہ اتنا ہونا چاہیے، اگر اس کا اہتمام نہ بھی ہو تو کم سے کم یہ تو ضرور ہونی چاہیے کہ حروف جو ادا ہو رہے ہیں تمہاری زبان سے، اللہ تعالیٰ تمہیں ایک حرف کے اوپر ایک نیکی دینے والا ہے. تم سوچو کتنے تم بدبخت ہو کہ اپنی اس جلد بازی یا کسی اور مطلب پر اپنی یہ ایک حرف کو کھا کر کے کتنا بڑا اپنا نقصان کر رہے ہو. کتنا انسان جو ہے نماز کے وقت دکان نہیں بند کرتا ہے، کیوں؟ اس لیے کہ اس وقت ایک گراہک دو گراہک آ جائیں گے اور ہمارا نقصان ہو جائے گا، اور آخرت کے نقصان کے لیے تو قرآن اتنے تیز سے پڑھ رہا ہے کہ حروف تک ادا نہیں ہو پا رہے ہیں. جی. تو جہاں تک قارے کا تعلق ہے، ایسے ہو کہ سارے حروف اس کی زبان سے ادا ہو. جی. ایک چیز، اور دوسری چیز سامع سے متعلق ہے. جی. جو لوگ پیچھے پڑھ رہے ہیں وہ ہر حروف کو پہچان سکیں کہ ہاں کون حروف یہاں پر پڑھ رہا ہے. جی. یعنی پڑھنے اور سننے دونوں میں حروف کی مکمل ادائیگی ہونی چاہیے. یعنی یہ قراءت صرف امام کے لیے نہیں ہوتی ہے کہ وہ اپنی طور پر پڑھے، اپنی طور پر سمجھے، بلکہ وہ خود قراءت کرے اور ایسی قراءت کرے کہ لوگ سمجھ سکیں، لوگ سن سکیں. اور ہمارے یہاں یہ جو اب پتہ نہیں لفظ بدعت کہنا یہ صحیح ہوگا کہ نہیں، یہ جو فرق کر لیا گیا ہے کہ فرد نماز میں قراءت کا اور طریقہ ہوتا ہے اور تراویح میں اور ہوتا ہے، یہ کس نے کیا؟ جی، یہ کہاں سے آیا ہوا ہے؟ ظاہر بات اس کی کوئی دلیل موجود نہیں ہے کہ ہاں بھائی فرد میں قراءت رک رک کر کے کی جائے اور تراویح میں جلدی جلدی پڑھا جائے، یہ کہاں سے فرق کیا ہے؟ یہ فرق بھی صحیح نہیں ہے. ایسے ہی پڑھو تم جیسے عام نمازوں میں پڑھتے ہو، یا یہ کہ تھوڑا سا اگر اس سے ایسی اسپیڈ زیادہ ہو جائے، لیکن جس سے کم حروف کو قتل نہ کیا جائے. جی. حروف کو قتل نہ کر دیا جائے تو ٹھیک ہے، لیکن حروف ہی قتل کرتے جاؤ، سننے والا سمجھ بھی نہ سکے کہاں تک پہنچے ہو. میرا اتفاق ہوا ہے بعض حفاظ کے پیچھے، بلکہ یہ میرا بچپنا تھا، اس وقت ہم نے ان کو پکڑا اکیلے میں، یہ کیا کرتے ہو تم؟ یعنی ایک لفظ بھی صرف آخر میں یہ علمون جب ہو تب، ورنہ کچھ سمجھ میں نہیں کس بارے میں پڑھ رہا ہے، کون سی صورت ہے، یہ کون سی قرات ہے. یہ تو ایسی چیز ہے کہ قرآن گویا اس کے اوپر لعنت بھیج رہا ہے، تو کیا کر رہا ہے مجھے؟ جیسے تو نے میرے ساتھ معاملہ کیا ہے بدسلوکی کا، کہیں قرآن کی بددعا نہ ہو اس کے اوپر کہ اللہ اس کے ساتھ ویسے معاملہ کرے. جی، جزاک اللہ شیخ. لیکن شیخ مسئلہ ایسا ہے کہ دیکھیے یہ چیز بہت زیادہ عام ہو چکی ہے، جیسا کہ آپ نے ذکر کیا کہ دنیا کا کوئی بھی عالم اس کی اجازت نہیں دے سکتا. یہ جو ٹرسٹی ہوتے ہیں، جو انتظامیہ ہوتی ہے، وہ عام طور سے عوام ہوتے ہیں. جی. اور عوام کی خواہش کے مطابق وہ بیچارے امام کو مجبور کرتے ہیں کہ ایسے پڑھنا. کتنی جگہوں پر امام بیچارہ چاہتا بھی ہے پڑھنا، جی, بالکل, بالکل. تو بھی وہ مجبور ہو کر اس کو اس پر دباؤ ہوتا ہے کہ تمہیں ایک گھنٹے میں ختم کرنا ہے. میں بالکل میرے سامنے ایسی مثال موجود ہے، جماعت کے بڑے عالم، انہوں نے دو بلکہ تین چار مرتبہ آ کر انہوں نے ذمہ داروں کے سامنے بھی یہ بات رکھی، لیکن جب وہ چلے جاتے ہیں تو وہاں کے جو ذمہ دار ہوتے ہیں وہ بولتے نہیں. خود میرا بھی مشاہدہ ہے کہ کتنا دباؤ ہوتا ہے بیچارے پر اور کتنا خوف ہوتا ہے اس وجہ سے. تو یہ ہر مسلک کا تقریباً یہی حال ہے کہ کوئی بھی مسلک کے علماء، سنجیدہ علماء، کبھی اس کو نہیں سراہتے نہ اس کی اجازت دیتے، لیکن انتظام جو چلانے والے ہیں مساجد کے، وہ عوام ہیں، اہل ثروت ہیں، تو ان کی بالادستی ہے اور وہ مجبور کر کے ائمہ سے کرواتے ہیں. جی شیخ، دیکھیے اس میں تو قرآن کی بے حرمتی ہو رہی ہے. یہ ہم ثواب کے لیے تراویح پڑھتے ہیں، جو تلاوت ہوتی ہے وہ ثواب کے لیے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس میں قرآن کریم کی بے حرمتی ہو رہی ہے. یہ بڑی تیزی کے ساتھ عام ہو رہا ہے. بے حرمتی نہیں، بلکہ ایک عالم نے کہا کہ کم من قارئ للقرآن، کم من تال القرآن والقرآن یلعنہ. جی، کتنے ایسے قرآن پڑھنے والے ہیں جو قرآن ان کے اوپر لعنت کر رہا ہے. جی، اللہ کی قسم یہ قرآن کے ساتھ مذاق ہے، یہ قرآن پڑھنا نہیں ہے، یہ مذاق ہے. اور خطرہ ہے کہ اگر اس کو انسان جہت میں کہیں یہ کفر نہ ہو جائے. جی، کسی دنیا کی کتاب کے بارے میں انسان، کسی دنیا کے حاکم کے فرمان کے بارے میں انسان یہ سلوک نہیں کرے گا جو قرآن کے ساتھ کیا جا رہا ہے، جو اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے. اللہ کو خوف رکھنا چاہیے لوگوں کو کہ یہ قرآن کے ساتھ کیا معاملہ ہو رہا ہے. شیخ، یہ اصلاح کیسے ممکن ہے؟ میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ بات صرف گفتگو تک نہ رہے، بلکہ کچھ ایسی چیزیں بھی پیش کی جائیں کہ بچا جا سکے اور اس کی اصلاح ممکن ہے. بھائی دیکھیے، اس کی اصلاح کے لیے دونوں ضرورت ہے. سب سے بڑی ذمہ داری اس سلسلے میں آتی ہے وہ دو پر، ایک امام پر، لیکن مشکل ہے کہ ہمارے ہاں امام بیچارہ مجبور ہوتا ہے. مجبور سے بھی نیچے اگر کچھ لفظ کہہ سکتے ہیں تو وہ ہوتا ہے بیچارہ، ہے کہ نہیں ہے؟ اس کے کچھ جو ہے معاشرتی اسباب ہیں، کچھ دوسرے اسباب ہیں، اس طرف نہیں جاتا.
اور دوسرے کون ہیں وہ ذمہ دار؟ جو ائمہ مساجد کے ذمہ دار, مساجد کے ذمہ دار ہیں, مساجد کے ذمہ ٹرسٹی ہیں, ہے نا. اور اگر تمام ائمہ اور حفاظ قرآن اس بات کو طے کر لیں, اپنی ذمہ داری محسوس کر لیں, اس لیے کہ عموماً کم سے کم ان کے پاس کچھ تو علم ہوتا ہے نا, جی, عموماً فارغین ہوتے ہیں, یہ کہہ لیں کہ ہمیں یہ قرآن کے ساتھ یہ بے ادبی نہیں کرنی ہے. جی, ہمارے یہاں ایک دینی مدرسہ ہے علماء اہل دیوبند کا, وہاں الحمدللہ اس سلسلے میں بڑی کوشش ہوئی اور بڑا زور دیا گیا. وہ اپنے ائمہ کو لوگ آتے ہیں مساجد بھیجتے ہیں رمضان میں, اور ایک آدمی کو متعین کیا ہوا ہے کہ تم نگرانی کرو, جا کے پیچھے سے سنو کہیں جلدی تو نہیں کر رہا ہے, اگر جلدی کر رہا ہے تو اس کے اوپر گرفت کی جائے. تو اگر یہ ادارے مساجد کے جو ٹرسٹی ہیں وہ لوگ, عوام کی بات چھوڑ دیا, عوام کا لانا ان کی بات چھوڑ دیجیے, وہ لوگ اور یہ جو امام صاحب ہیں یہ لوگ اس کی ذمہ داری محسوس کر لیں کہ ہاں بھائی یہ فیرن غلط کام ہے, یہ شرعی طور پر جائز نہیں ہے, یہ قرآن کے ساتھ بے حرمتی ہے, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ بہت بڑی بے ادبی ہے. مثال تو آپ اگر کوئی بات کہیں اور ہم اس کو الٹا کر کے ایسا کہیں کہ آپ معنی بدل جائے تو آپ اس کو قبول کریں گے؟ جی, تو اللہ تعالیٰ کیسے قبول کرے گا؟ جی, تو اللہ کی شان میں یہ بے ادبی ہے, اس کو محسوس کرے تو انشاءاللہ اس کی اصلاح ہو سکتی ہے. جی, جزاک اللہ شیخ. ناظرین, دیکھا آپ نے, شیخ نے بڑے ہی واضح انداز میں یہ مسئلہ آپ کے سامنے رکھا, اور یہ مسئلہ بڑا اہم ہے, اور پورے ہندوستان کے اندر تقریباً یہ چیز عام ہو چکی ہے. آج ہمارے مساجد میں ہمارے جو ائمہ ہوتے ہیں وہ تراویح کی نماز میں اتنی تیز رفتار کے ساتھ تلاوت کرتے ہیں جس سے صرف قرآن کریم کی بے حرمتی نہیں ہوتی ہے بلکہ قرآن کریم خود اس پر لعنت بھیجتا ہے. تو ناظرین, یہ بڑا اہم مسئلہ ہے. شیخ نے بڑے ہی واضح انداز میں یہ بات رکھی آپ کے سامنے کہ قرآن کریم کی تلاوت اس انداز میں ہونی چاہیے کہ جیسے اس کا حق ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے جو حفاظ ہیں, ہمارے جو علماء ہیں, ان کو فکر مند ہونے کی ضرورت ہے, ان کو حساس ہونے کی ضرورت ہے, اور خاص طور سے مساجد کے جو ذمہ دار ہیں ان کو بھی فکر مند ہونے کی ضرورت ہے. اور اس اعتبار سے کہ وہ ذمہ دار ہیں, ان کے ماتحتی میں یہ کام ہو رہا ہے تو ان پر ابال زیادہ آ سکتا ہے. اس لیے ہم آپ کو یہ دعوت دیں گے کہ اس موضوع پر خاص طور سے سنجیدہ ہوں اور سنجیدگی کے ساتھ جو ہے اسے حل کرنے کی کوشش کریں. ناظرین, چونکہ اس ایپیسوڈ کا وقت ہمارا ختم ہو رہا ہے, اس لیے ہم آپ سے رخصت ہوتے ہیں, آپ سے اجازت چاہتے ہیں. انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں مزید کچھ نئے سوالات آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوں گے جو انشاءاللہ آپ کو بے حد پسند آئیں گے, آپ کے مطلب کے سوالات ہوں گے. ہم آپ سے رخصت ہوتے ہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.